ناظرین اس وقت کی بڑی دکھد خبر ڈسٹرکٹ کلگام سے سامنے آ رہی ہے جہاں پہ تھوڑی دیر پہلے ایک طالب علمہ نے اپنا رزلٹ سنا اس کے ساتھ ہی اس کو دل کا دورہ پڑا ہے بعد میں اس کو ہاسپٹل پہنچایا گیا جہاں پہ اس کو ڈاکٹروں نے مردہ قرار دیا ہے جی ہاں ناظرین آج 12ویں جماعت کا رزلٹ آیا ہے جس میں صرف 74% رزلٹ آیا ہے اس طالب علمہ نے اپنا رزلٹ سنا اسی کے ساتھ اس کو دل کا دورہ پڑا ہے بعد میں اس کو ہاسپٹل پہنچایا گیا جہاں پہ اس کو ڈاکٹروں نے مردہ قرار دیا بڑی ہی افسوسناک خبر ڈسٹرکٹ کلگام سے